ਸਲਵਾਤ ਸਾਰੇ ਸਾਹਿਬਾਨ ਪੜੋ ਕਾਫੀ ਮਜਮੇ ਸਲਵਾਤ ਦਾ ਪੜਨਾ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਮਿਲ ਕੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਥੋੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਵਧਾ ਜਾ ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕੁਝ ਹੈਰਾਨ ਹਨ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਲਵਾਤ ਯਾਦ ਹੈ ਇਬਾਦਤ ਸਮਝ ਕੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੇ ਅਲਾ ਆਪਣੇ ਜਾਇਜ਼ ਹਾਜਾਤ ਦੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਦੀ ਖਾਤਰ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੇ ਅਲਾ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਯਾ ਅਲੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਮਿਲ ਕੇ ਹੈਦਰੀ ਯਾ ਅਲੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਥਕਨੇ ਗਏ ਤਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਮਿਲ ਕੇ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਯਾ ਅਲੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਚੌਥਾ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਯਾ ਅਲੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਅਵਲ ਦੁਆ ਕਰ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਪੰਜਵਾਂ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਯਾ ਅਲੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਸਲਵਾਤ ਸਾਰੇ ਸਾਹਿਬਾਨ ਆਊਜ਼ ਬਿੱਲਾਹਿ ਮਿਨਸ਼ ਸ਼ੈਤਾਨਿਰ ਰਜੀਮ بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات وعلیہ نستعین وصلی اللہ محمد و آل محمد اجی صلوات قبلہ دی آمد دے سارے صاحبان بلند صلوات پڑھو اللہ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਸਲਾਮਤੀ ਵਾਸਤੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਲਿਸਾਨੀ ਅਫਕਾ ਹੁਕਾ ਬੇਹਕੇ ਲਿਸਾਨ ਸਿਦਕਾਨ ਅਲੀਆ ਸੋਹਣੀ ਸਲਵਾਤ ਵਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਵਲਾ ਸਯਾਦਾ ਤਿਲ ਜਲੀਲ ਤਿਲ ਮਖਦੂਮ ਤਿਲ ਮਹਿਰੂਮਾ ਜਿਹੜੀ ਖਾਲੀ ਵਲੀ ਆਈ ਅਨਹਕ ਮੇਰਾ ਸਹਬੀਹਾ ਵੋ ਅਬਾਸ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਉਜੜ ਕੇ ਆਈ ਕੋਈ ਲਮਾ ਜ਼ਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਇੱਜ਼ਤਦਾਰ ਜ਼ਾਕਿਰ ਬਿਨ ਮਰਦ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ ਜਿਤਨੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਤੁਰ ਰਹੇ ਹੋ ਵਹਿ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨੇ ਲੰਬਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਨਹੀਂ ਜ਼ਾਕਿਰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਢੇਰ ਪੜ੍ਹੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਿੰਨਣ ਦਾ ਵੱਲ ਸਿਖਾ ਜਾਵੇ ਰੋਂਦਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦਾ ਉਹ ਜਿਹਨੂੰ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਉਜੜਨ ਦਾ ਦਰਦ ਹੁੰਦਾ ਗੋਦਰ ਚੌਕਾ ਲਿਓ ਅੱਬਾਸ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਉਜੜ ਕੇ ਆਈਏ ਮਾਂ ਆਉਣ ਦੀ ਰੱਸੀਆਂ ਪਾ ਕੇ
ਬੈਠੀ ਕੱਪੇ ਹੋਏ ਗੱਲ ਤੇ ਹਾਏ ਵੋ ਬੋਸੇ ਦੇਵੇ ਮੂੰਹ ਵਾਲਾ ਨਾਲ ਲੁਕਾ ਕੇ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਨੌਕਰ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰ ਨੌਕਰਾ ਵੇ ਅੱਬਾਸ ਦਿਲਾਸ ਤੇ ਉਜੜ ਕੇ ਆਈਏ ਮਾਂ ਦੀ ਰੱਸੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਵਾ ਬੈਠੀ ਕੱਪੇ ਹੋਏ ਗੱਲ ਤੇ ਹਾਏ ਵਾ ਬੋਸੇ ਦੇਵੇ ਮੂੰਹ ਵਾਲਾ ਨਾਲ ਲੁਕਾ ਕੇ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰ ਅੱਬਾਸ ਦਿਲਾਸ ਤੇ ਉਜੜ ਕੇ ਆਈਏ ਮਾਂ ਦੀ ਰੱਸੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਵਾ ਬੈਠੀ ਕੱਪੇ ਹੋਏ ਗੱਲ ਤੇ ਬੋਸੇ ਦੇਵੇ ਮੂੰਹ ਵਾਲਾ ਨਾਲ ਲੁਕਾ ਕੇ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਸੱਜਾਦ ਬਚਾਇਆ ਵਾ ਮੈਂ ਬਹੂਆ ਖਾਵਾ ਵਿੱਚੋਂ ਬਲਦੀ ਭਾਦ ਚਾ ਕੇ ਵਾ ਮੇਰੇ ਸਰ ਤੂੰ ਚਾਦਰ ਸ਼ਿਮਰ ਲਹਾਈਏ ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਦੀਆਂ ਹਕਲਾਂ ਲਾ ਬਸ ਇਤਨੀ ਪੜਨਾਈ ਜਿਤਨੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਟੁਰਾਇਓ ਅੱਜ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਜੁਮਲਾ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਕਰ ਸ਼ਾਲਕ ਕਈ ਬਾਇਣ ਦੇ ਮਾਣ ਨਾ ਮੁੱਕੇ ਸ਼ਾਇਦ ਤੂੰ ਰੋਜ਼ ਸੁਣਦੇ ਤੇ ਤਾਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਕਰ ਸ਼ਾਲਕ ਕਈ ਬਾਇਣ ਦੇ ਮਾਣ ਨਾ ਮੁੱਕੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਕਸਰਤ ਦੇ ਮਜਲਿਸ ਚ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਹੈ ਇਮਦਾਦ ਬਈ ਇੱਕ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਾਂ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਨਈਮ ਉਲ ਬਰਾਰ ਵਸਦਾ ਹਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵਸਦਾ ਹੈ ਮਦੀਨਾ ਵਸਦਾ ਹੈ ਜ਼ਮਾਨਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹੀ ਉਦਾਂ ਵਸਦਾ ਹਾ ਜਦ ਸੈਦ ਵਸਦੇ ਹੈ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਨੌਕਰਾਂ ਵਸਦੇ ਵੇਲੇ ਨਾ ਚਾਚਾ ਮਦੀਨੇ ਚ ਤੇਜ਼ ਬਾਰਿਸ਼ ਲੈ ਪਈ ਬਾਰਿਸ਼ ਇਤਨੀ ਤੇਜ਼ ਆਈ ਮੁਜ਼ੱਫਰਗੜ੍ਹ ਲਿਓ ਜੋ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਬਾਲ ਸੰਭਾਲਣੇ ਪੈ ਗਏ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਬੇਚੈਨ ਹੋਈ ਕਿਉਂ ਜੋ ਹਸਨੈਨ ਘਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਿਓ ਧੀ ਦੀ ਬੇਚੈਨੀ ਦਿੱਠੀ ਨਾ ਤਲੀਆਂ ਟੇਕ ਕੇ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਸੁਲਤਾਨ ਉੱਠੇ ਧੀ ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਚੁੰਮਕਿਆ ਦੇਣਾ ਹੈ ਬਚੜਾ ਬੇਚੈਨ ਕਿਉਂ ਹੈ ਬਾਬਾ ਕਿਵੇਂ ਬੇਚੈਨ ਨਾ ਹੋਵਾਂ ਡਿੱਠਣੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਤੇਜ਼ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਘਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਨਬੀ ਕਾਲੀ ਕੰਬਲੀ ਨਹੀਂ ਸੰਭਲੇ ਉਬਾਹਲੇ ਕਦਮ ਚਾ ਕੇ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਗਲੀਆਂ ਚ ਹਸਨੈਨ ਵਧੇ ਗੁਲੇਂਦੇ ਨੇ ਨਬੀ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਜੋ ਹਸਨੈਨ ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਜੋ ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਿਤਨੀ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਬਹਿਰਾ ਨਾ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਇੱਕ ਬਾਗ ਦੇ ਇੱਕ ਦਰਖਤ ਥੱਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਦੋਵੇਂ ਭਰਾ ਇੱਕ ਬਹਿ ਦੇ ਗਲ ਚ ਬਹਿ ਪਾ ਕੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਦਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਪੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੰਦਾ ਸ਼ੀਓ ਹੋਵੇ ਦਿਲ ਚ ਕਬਰੇ ਹੁਸੈਨ ਹੋਵੇ ਜ਼ੁਬਾਨ ਰੱਖਦਾ ਹੋਵੇ ਬੰਦਾ ਇਹ ਨਾ ਕਰੇ ਮੈਂ ਮੰਨਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਬੀ ਅੱਗੇ ਵਧਿਆ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਚਾਇਆ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਹਾਂ ਨਾ ਲਾਇਆ ਕਾਲੀ ਕਮਲੇ ਦੀ ਨਬੀ ਛਾਂ ਬਣਾਈ ਜਾਂਦੇ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਅਲਮਾਂ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਿੰਨਾ ਸਹਿਨ ਚਾਇਨ ਨਾ ਹਸਨ ਨੂੰ ਛੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਛੋੜਿਆ ਨਹੀਂ ਹੁਜਰ ਚ ਲੈ ਗਏ ਕੁਰਤਾ ਲਹਾ ਕੇ ਨਬੀ ਵਜੂਦ ਤੇ ਬੋਸੇ ਦੇ ਕੇ ਆਦਾ ਬੈਠਾ ਹੁਸੈਨ ਮੈਂ ਨਾਨਾ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਜੋ ਤੇਜ਼ ਆਈ ਦਸਾ ਜ਼ਖਮੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਸਦਕਾ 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 ਜਿਹੜੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇਵੇ ਦਸਾ ਜ਼ਖਮੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜ਼ਾਕਿਰਨ ਮਲਿਕ ਨਜ਼ਰ ਹੁਸੈਨ ਪਹੌੜ ਸਾਹਿਬ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਕਰੇ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਆਓ ਨਜ਼ਰ ਰਲ ਕੇ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਨਬੀ ਨਾਲ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰੇ ਨੇ ਅਜਾ ਵਸਦਾ ਹੀ ਪਿਆ ਨਾ ਤੀਰਾਂ ਦੇ ਜ਼ਖਮ ਹਨ ਨਾ ਤਲਵਾਰਾਂ ਦੇ ਜ਼ਖਮ ਹਨ ਨਾ ਪੱਥਰਾਂ ਤੇ ਨੇਜ਼ਿਆਂ ਦੇ ਜ਼ਖਮ ਹਨ ਐ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਨਬੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੇ ਜ਼ਖਮ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਪੁੱਛਣਾ ਹੀ ਉਹ ਕੁਝ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਜ਼ਖਮ ਤਾਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕਿਨ ਗਿਆ ਵੇ ਜਿੱਦਾਂ 72 ਬਾਜ਼ਾਰ ਚਾਹਦੀ ਆਈ ਨਾ ਮਾਰੋ ਮੇਰੇ ਛੁੜਾ ਵੜਾ ਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਦਕਾ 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 ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇਵਨੇ ਬਈ
جڑے آئے پہ کریں دے میرے حصے دی مکان ہو گئی. حکم بھائی بھائی شوکت صاحب دا اللہ دی زندگی دراز کرے, مولا بانیان دی عزت بخت دی اضافہ کرے. میں اگر دعا منگی کر شاء اللہ کہیں دے بخت نہ ڈھلے. میں بسم اللہ کرنا مومن دا دار دے گا نفیس ہے جے تیرا دل بن گیا نہ تو میں جملہ ہور چپڑا. بہت بڑے عالم ربانی ہو گزرے علامہ کاظم کفائی, وہ ہر نماز پنج گانا تو بعد نا چاچا دعا منگدے ہیں. ہر مومن دعا منگدے ہیں, کوئی پتر دی دعا منگدا ہے, کوئی رزق دی دعا منگدا ہے, کوئی صحت دی دعا منگدا ہے. صفدر بھائی دعا یہ منگدے ہیں اکبر دا بابا اسے حالت چ زیارت کرانا جی زین چھوڑی آئی ہے. جڑا امیر ہے بندہ آئے نہ کرے, جندا حسین اپنا ہے بندہ آئے کرے. زیارت کرا جس حالت نال زین چھوڑی آئی ہے. گودر چوک علیوں دعا قبول ہو گئی, اکبر دے بابے زیارت کرائی. علامہ آدھے میں حالت رٹھی سر تو لائے کے پیران تے زخم, تیرن چھ پتھران دے زخم, پتھران چھ نیزیاں دے زخم, نیزیاں چھ تلواراں دے زخم, قدمت ہتھ لا کے دا ہے مولا اتنے زخم. امام رنن تے رو کے دن علامہ انصاف نہیں کیتا, جنوں 23 ریاستاں رل کے مارے نوں کتنے زخم آونے چاہیے. صدقہ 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 بھائی جڑے ہے پہ کرن دیو بھائی جڑے ہے کرن واسطے آئے ہو یقیناً سارے عزادار ہو جولی پھیلا بو جڑی پردے چ آئی ہوئی ہے نا. میں ذاکر نو یا کسے نو تیری ہے دی ضرورت نہیں ہے نہ تیرے ہنج دی لوڑ ہے, مگر میں حسین دا ذاکر ہاں تیرا مہمان ہاں. اے ہاتھ بدے ویکھے منت پیا کریں نا سارا دن چ کوشش کریں دو آنسو ضرور آوین کیوں جو حسین دا مرہم بننے. حسین دی ماں رومال لے کے تیرے کول ٹر رہی ہے دو آنسو آن دی, اتنی کوشش کریں جو حسین دا مرہم بن پوے. ادھے میں جد مولا دے منہ سنے ہیں نا بھائی جس نے 23 ریاستاں رل کے مارے انہوں کتنے زخم آنے چاہیے. ادھے میری اکھ کھل گئی, سارا رات روندیاں گزری وت سارا دن روندیاں گزریا, ادھے وت رات ہو گئی روندے روندے میری اکھ لگ گئی ہے. اد اج مولا زیارت کرائیے, اج حالت ہو رہے چاچا اج سارے زخم مٹ گئے, دو زخم باقی ہیں. قدمت ہتھ لا کے مولا کل تے ڈھیر سارے زخم ہیں تے اج دو زخم کیوں باقی ہیں. مولا فرمائے جتھے مجلس ہوئے نا میری ماں رومال گھن ویندی ہے, مومن دے آنسو جمع کر کے میرا مرہم کریں دی ہے. مولا کیا انہ زخمہ واسطے ڈھیر سارے پانی دی لوڑے. بندہ میں کہ شی ہوئے ہائے نہ کرے ہو نہیں سکدا. اس ویلے امام رو کے فرمندے علامہ روا نہیں انہاں نو کائنات دا پانی دھو نہیں سکدا. ہائے مولا تے کیڑے زخم ہیں, کوئی پتھراں دے نیزیاں دے. فرمایا نہ پتھراں دے زخم ہیں نہ نیزیاں دے زخم ہیں, ایک اکبر دی جوانی دا زخم ہے. علامہ روا نہیں دوجا بھیڑ دے برگے دا زخم ہے. صدقہ بھائی میں ہر ممبر دے نا قبلہ تو اجازت لے کے جملہ پڑھدا رہنا. کتاب دا نا ہے روایات ازا علامہ عابد عسکری لکھن والے. علامہ صاحب لکھتے ہیں تیرا پتھرا تلوارا تے نہ رو سکو نا خیر ہے. کیوں تے بشر جدے رننا پانی رننا ہے, تیرا پتھرا تلوارا تے رون نہ آوے. گودر چوک لیوں خیر ہے, جدہ گل غیرت دی ہوے وقت ضرور رویا ہے. سجاد نو تیرہ پتھراں برچھیاں گھٹ روایا ہے, سجاد نو ممبر دی قسم ہے غیرت ڈھیر روایا ہے. بھائی تھائی وین سنو ممبر قبلہ دے حوالے کراں, ڈھیر پڑ گئی تھوڑا پڑھنا آئی. اوکھا بازار نبھایا نے, میں کہ بازار نبھایا نے تو چپ کر گئی ہیں. شیعہ منت کریں ہر شے بھول ونجے, نماز کدے نہ بھولیں. ہاں نماز پڑھی کر. میں بسم اللہ کراں بازار دی گل پہ کرن دا زدار ہے. یاد رکھے ہے ہر ذاکر تو سنے نے بلی دیاں دھیاں دے ہاتھ انج ہیں. انج گل لینا کچھ ذاکر پڑھ دین بے ہاتھ تاں بدیاں نے جو بھیراواں دا ماتم نہ کر سکے. کئی ذاکر آدن ہاتھ تاں بدیاں نے
جتنے مسلمان پتھر مارے اپنے آپ نو بچا نہ سکے نہیں. ذرا کربلا دی تاریخ تا پڑھ کے ویکھو نا, اعلان کے کیتا نے آدن جڑا کربلا چ ماریا نا ایک باغی ہے یہ نماز نہیں پڑھدا. یہ توجہ ہی نا امام حسین بادشاہ بہن نو سامنے بہا کے فرمایا بہن مینوں نماز شب وچ نہ بھلاویں. ان ہاتھ تا بدے ہیں جو علی دیاں دھیاں بدے ہتھاں نال نماز اوکھی پڑھی ہندی ہے, نماز نہ پڑھ سکن ممبر دی قسم. یہ توجہ ہی نا بازار وچ جدا اٹھ بیٹھن تے تازیاں نے مار کے اٹھائے. میں 19 محرم نو یہ جملہ سندھ جا کے مجلس ختم ہو گئی, کیڑا زدار ہے جڑا ہے نہیں کریندا. جڑا تازیاں نے مارے نا تے اٹھ اٹھن ایک ہیو جیا اٹھائی جڑا زخمی ہو گیا ہے مگر اٹھیا نہیں. باقی حیوان دے کولا کھلن ویکھ کے اندر اتنے جو تازیاں نے کھادے نہیں زخمی ہو گئے ہیں خون پیوان دی مگر اٹھیا کیوں نے. اپنی زبان وچ باقی اندے پاسے ویکھ کے ہولے ہولے ادب کیویں اٹھی وا انصاف تا کرو نا. او تا ویلا ہے نا جڑے ویلے میری کنڈ تے علی دی دھی نماز پئی پڑھدی آئی آدھائی میں کیویں اٹھی وا ہاتھ رُدیو اے ان بندا جھڑ پوے بندا بتول ناراض ہوے. الحمدللہ الحمدللہ ماں حسین دی عزت دی نے بھائی بھائی تھائی بہن سنو اوکھا بازار نبھائے بازار نبھا کے دربار آ کھڑیے. 1100 1200 یا 1600 امداد بھائی کرسی لگی ہوئی آئی جملہ کچھی دے مزاج دے جے سمجھو تا ہر ممبر تے میں آکھے نوکران دی اولاد کرسیاں تے ہائی عرش دے وس دے مٹیاں تے ہائی نا مناسب مقام تے ہائی سر حسین بادشاہ دا ایک کمینہ سر نال بے ادبی بیٹھے کریں گے کرو لعنت جڑے عزدار ہو اے بے ادبی بیٹھے کریں گے. آج کوئی شیعہ ہو گیا دربار چ موجود ہو گیا میں اُدے پیران تے ظلم کرا ہا او روے ہا مینوں بڑی خوشی ہو گیا. ایک سپاہی اگے ودے ویکھ کے آدھا جی ناراض نہ ہوئے نا تیرے زندان چ ایک شیعہ کہہ دے ادھا مختار دی گل کیتی ہا ہا مختار بنا چاہے تیرے صادق امام دا فرمانے کہ بندے پوچھا مولا تھوڑے شیعہ دی پہچان کی ہے مولا فرمایا او دے سامنے ساڑے جد حسین دا نا آوے نا او دیا اکھان دا سیسے نے ساڑے منن آ گئے. ادھا ونجو مختار نو لے آو مختار کڑیاں تے متھا لا کے روندا بیٹھا ہے تے وین ہک بیٹھا کریندا ہے صفدر بھائی رو رو کے آدھا بیٹھے اکبر دا بابا تائیں ملنا تھا آج ہے یہ گلن بیٹھے کریں دے یہ سپاہی اگے ودھن مختار دے پاس وے کے آدھر مختار میرا سلام آوی مختار آدھا میرا سلام آوی کیویں آیا ہے تینو بادشاہ دربار جیاد کی تا مختار کڑیاں کنیاں ٹر پیا ایک قدم جاوے آوت آسمان در ویکھیا وات دوئے بائی سر تیرا کیا دائی میرا اللہ او سملنا ہی آج ہائی میرا اللہ کیویں ہو سکدا ہے جد بولن قرآن بندا ہوے او دا وعدہ غلط نہیں ہوندا یہ گلاں کریندا آیا دربار دا دروازہ آیا ہر دی نگاہ پئی ہے ہر کیا کیا رستہ دے وہ مختار آ گیا آیا مظفر گڑھ والے مختار دی آمد اعلان ہر کے سنیا جویں علی دی ادھیاں سنیا نہیں سنیا بارش کوئی نہ بدل کوئی نہ دائیا دیے میری کانڈ پانی نال پس گئی ہے دائیا دیے میں مڑ کے نٹھائے میں کیا بچڑا دسا روندی کیوں ہے آدھی پیے منگ دعا شالہ میں مر جاوا ہائے بچڑا موت منگنی آیا اس ویلے منگے آج رندا محرما تیرے اکبر دین چھوڑی آئی اس ویلے موت منگیو بھی آج دکا سمجھی دات گوڑے بھج گیا ہے نا اس ویلے موت منگے آج دا انو محمد جھنے آ اس ویلے منگے آج دا عباس جھنے آئی
آدی پیو اس ویلے موت منگیا جڑے ویلے 70 قدم تے آدی آوے نہ مارو لازم باد آپ مر ویسی اس ویلے موت منگی ہوئی آ جڑے ویلے خیمہ نو بہا لگی آئی بازار گزرائیے موت نیا منگی اللہ دے نا تے دسا ہن موت کیوں منگ دیے رو کے آدی کیویں نہ منگا میرا بھرا آیا گیا ہے میری چادر کوئی نہیں اما میں علی دی دھی اما مینوں بابے تو فرزایا میں حیا والی زینب الحمدللہ میرے حصے دے آنسو آ گئے مظفر گڑھ والیاں ایتھے حالت آ مختار تخت دے سامنے آ کھڑا ہے مختار سلام نہیں کیتا ایک سپاہی دا ہے مختار تے امیر دا سلام نہیں کیتا مختار دی آواز پیاں دی ظالما تیرا امیر او سی میرا امیر حسین عزت والے ویکھ کے آدھا کیوں سڈیا یاد ہے مختار دستور زمانہ ہے جداں بادشاہاں نو خوشیاں ملدیاں نو قیدیاں دی سزا چ کمی کرے دین یا ہتھ آزاد کر چھڑے دین منگ کے دیواں مختار آدھا میں منگن والا نہیں آدھا ضرور منگ مینوں جو اتنی خوشی ہوئی ہے بندہ کیڑا جڑا جی ہے نہیں کرے دا مختار آدھا میں منگن والا نہیں آدھا جی ضرور منگ میں جو بادشاہ مینوں اتنی خوشی مختار دے دیونے دوت اتنی منت لا ایک دستا فائدہ دے ترائے دن دی محلت رے آدھا کی دے ویندہ آدھا سنے آئے اکبر دا بابا کربلا آیا ہویا اس اکبر نو سہر پامنے میں جو نا دا نو کرا میں اونی شادی دے ویندہ حسین دا نام آمنا دا دور نوانیو حسین اتھائی ملا نامناسب مقام تو سر چیند آیا ہے انہیں مختار دھر ودا کے آدھے سجاری حسین عزت آلی وجہ مختار نہیں بولیا یا کپے ہوئے لب حل گئے ہولے ہولے آواز پیانی بول نہیں میں سجار میں حسین حسین دا نام آمنا مختار نعرہ تکبیر بلند کی دائی ہاتھ آزاد ہو گئے نال سپاہی تو تلوار لئیے سا حملے دا ارادہ کی دائی دو کنیاں لے ہتھ کنڈ دے آئے نا ہولے ہولے آواز پیاں دیا چاچا نال لے اسا غریب ہے آدھا کونے چاچا سڈن والا آدھا سجان میں سجانا سجاد نا منگنا مختار آدھا میں راد کیتا ہے جو مڑ کے ویکھا رو رو کے آدھا پیا منت لاوے پچھا نہ ویکھے رو کے آدھا ہے سجاد ناراض ہو گیا ہے آدھا پیا ناراض کوئی نہیں وہاں دربار زینب آئے وائے آئی آئی اکھین نا بھر جا یا نالے ہیں سو ہاتھ وے جرسیاں ماشاءاللہ